इवें करे कि जेह्ड़े तुहाडे ख्वाब हैं, जेह्ड़े तुसां फराइज़ अदा करना चाहते हो, और जेह्ड़े अदबी हवाले नाल, शायरी दे हवाले नाल कम तुसां जोड़ चुके हुए कि करने, अल्लाह पाक तुहाडी ज़िंदगी लंबी करे और तुसां पूरे करो। और तल वतनी होने के नाते एक मुहब्बत का रिश्ता दुआ दी है असां, तां इसां घर आसी। तो नाजरीन, बहुत सी बातें हुई मज़हर सलीम मजोका साहब से, मुल्तान के हवाले से, उनकी जॉब के हवाले से, मुल्तान के मुख्तलिफ इलाक़ों के हवाले से, सराकी उर्दू हमारी जो मकामी ज़ुबानें हैं, सकाफ़त के हवाले से। तो एक आखिरी सवाल हम मजोका साहब से करते हैं कि मजोका साहब, जदीद अदब, जदीदियत, माबाद जदीदियत, सख्तियत था, पस सख्तियत, इससे पहले तरक्की पसंद दौर था, हर एक तहरीक एक नए विज़न के साथ उसका तलू हुआ, उभरी, और किसी सियासी विज़न के साथ वो गुरूब भी हो गई। अब जो कलोनियलिज़म, माँ बाद जदीदियत के बाद कलोनियलिज़म के हवाले से एक जदीद कलोनियलिज़म का आपको सामना है, या पोस्ट कलोनियलिज़म आप इसे कहें, तो आप एक नए विज़न में, एक नए तनाजुर में ये देख रहे हैं कि माहौलियात को भी एक जदीद तर इल्म के तौर पर सामने लाया गया है। और यूरोप में तो इस पर बहुत अरसा पहले से बात हो रही है, तहकीकी और तनकीदी काम भी है, इको क्रिटिसिज्म के हवाले से भी काम हुआ, शायराना माहौलियात या शायरी की माहौलियात, तो फ़िक्शन के हवाले से भी, जैसे नसरन हसन फ़तीही की किताब सामने आई, इको फेमिनिज़म, असरी तानीसियती उर्दू अफसाना, दीदबान में भी एक नज़मिया एडिशन शाया हुआ था जी। माहौलियात पर, तीसरा उनका शुमारा था। तो आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान में एक दौर ऐसा आया था अभी कोरोना से पहले कि पाकिस्तान को पाँचवां ऐसा मुल्क करार दे दिया गया था जो माहौलियाती आलूदगी के हवाले से सर फहरिस्त ममालिक में। तो पाकिस्तान में जो माहौलियात की सूरत हाल है, और हमारे यहाँ जो अदब की सूरत हाल है जिसकी जुड़त माहौलियात से है, यानी अदब और माहौलियात, तो इस नए तनाजुर में, इस नए मंजरनामे में अदब कहाँ खड़ा है, इसकी ये जो माहौलियात के साथ जुड़त है, इसमें क्या हमें इक़दामात उठाने होंगे कि नई नस्ल हमारे इस माहौल को, जो हमारे इस खित्ते को जो मसाइल दरपेश हैं, क्या किरदार अदा कर सकती है, तनकीदी माहौलियात के हवाले से, अदबी माहौलियात के हवाले से, और बायोलॉजिकल हयातियाती माहौलियात की बात कर रहा हूँ इस हवाले से। मलिक साहब, बड़ा ही अहम सवाल है, और ये सवाल तो हमारे मुस्तकबिल से जुड़ा हुआ है। माहौलियात, अब इस पे शुक्र है कि कुछ काम हो रहा है, अब भी उतना नहीं हो रहा जितना होना चाहिए। जी मैं आपकी नज़में भी माहौलियात के जो हवाले से आप लिख रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आप, मुझे अच्छा लगता है। और भी कुछ अहबाब है, लेकिन आप तो सर फहरिस्त हैं माहौलियात के हवाले से, आप बहुत अच्छा लिख रहे हैं। मेरे मज़ामीन भी इसी हवाले से हैं, और जी, जितने भी बहुत बहुत मुबाहिस हैं नजरी भी, बहुत तो उम्दा काम कर रहे हैं। जी हमें सबसे पहले तो जो मिन हैसुल कौम, जो हमारी जहनी कसावतें हैं, वो भी दूर करनी चाहिए। जी जी असल चीज़ तो ये है, जब तक वो जहनी माहौलियात, मैं ऐसे कहूँगा जहनी कसावतें जो हैं, जी, उनको हम दुरुस्त ना करें तो काम आगे यानी बढ़ता हमारी नज़र नहीं आएगा। अखलाकी माहौलियात और जी, हमारी रूह की बहुत माहौलियात के हम हवाले से आप हम बात कर रहे हम हैं। भटक गए हैं, हम बिल्कुल भटक गए हैं। सही। रूह तो हमारी अब बिल्कुल ज़ख्मी हो चुकी है। आप यकीन करें कि हम कहाँ जा रहे हैं, हमें खुद इसका एहसास भी नहीं है। हम में हैसल कौम जो है इतने भटक चुके हैं, हमें अपनी मंजिल तयन करना जो है वो भी अब कार्यदारद नज़र आ रहा है। तो इस पे काम जितना ज़्यादा होगा माहौलियात के हवाले से, और ये तो इदारों के करने के भी काम है, जो जी बड़े बड़े सरकारी इदारे हैं, वो उनको चाहिए कि वो इस काम को जो है
وہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو حوصلہ افزائی کرے، اور وہ لوگ جو یہ کام کر رہے ہیں ان کی چیزیں چھاپیں، ان کی تخلیقات چھاپیں، اور اس کام کو آگے لے جانے میں ان کے ہمراہ چلیں، تب ہی ہے. اور اپنا جو ہے جتنا بھی ہم لوگ کام یہ کر سکتے ہیں، یہ ہمارے لیے، ہماری نسلوں کے لیے، آنے والی نسلوں کے لیے، ہمارے مستقبل کے لیے بہتر ہوگا. خوبصورت جواب آپ نے دیا، اور اللہ کرے اس حوالے سے کام کی رفتار تیز ہو اور ہم اس ماڈرنزم کی طرف آئیں جیسا کہ یورپ میں کام ہو رہا ہے. توانائی کے اگلے فیز کی طرف وہ لوگ بڑھ گئے ہیں، اور حتیٰ کہ وہاں پیک بجلی پر بھی تجربہ ہوا ہے جو بغیر تاروں کے ٹرانسفر ہوگی. اور اس کے علاوہ شمسی توانائی اور آبی توانائی سے بھی بجلی پیدا کرنے میں وہ بہت آگے تک پلان کر چکے ہیں. 2050 تک جو ہے نا وہاں ان حوالوں سے 100% بجلی انہی ذرائع سے فراہم ہوگی. اس کے علاوہ وہاں جو گاڑیاں ہیں، پولوشن تقریباً ختم ہو جائے گی کیونکہ وہ بیٹری کی طرف آ رہے ہیں، اور ہم ابھی نئے پیٹرول پمپ لگانے پر زور دے رہے جی ہیں. جی جی تو یہ بھی حیرت والی بات ہے کہ جہاں تیسرا جو دور ہے، تھرڈ ویو آپ نے پڑھی ہوگی یہ کتاب، تیسری لہر جو تیسری لہر، تو وہ تینوں لہریں مکمل ہو چکی ہیں. تو یہ چوتھی لہر کی طرف یورپ جا رہا ہے، اور ہم تیسری لہر کو شروع کر رہے ہیں جی صنعتی دور کے بعد. تو ہم بہت پیچھے نہیں رہ گئے. جی، لیکن اگر ہمارے عزائم اگر ہوں اور ہماری نیت درست ہو جائے تو ہماری ایک ہم اگر اس کا جی تعین کر لیں تو کوئی چیز بھی ناممکن نہیں ہوتی. میں تو خواہش بھی ہے اور مجھے نظر آ رہا ہے کہ ہم انشاءاللہ تعالی اگر ہم نیک نیتی سے چلتے رہے تو ہم بھی بہت آگے جائیں گے. پاکستان میں اتنا پوٹینشیل ہے، اتنے لوگ ہیں، اتنا یہاں پہ رچ کنٹری ہے ہماری. ہم نہ جانے کیوں ہمیں کوئی کمپلیکس نہیں ہونا چاہیے. انشاءاللہ تعالی ہم پاکستان کا مستقبل بھی روشن ہے، اور ہم انشاءاللہ تعالی اپنی آنے والی نسل کو ایک اچھا پاکستان دے کے جائیں گے. مجوکا صاحب، ہم مہمان ہوئے تھے آپ کے پاس جہاں لاہور غزنی اسٹریٹ ہم آئے آپ کی شاپ پر. تو ایک مہمان جو ہے یہاں آنے کے بعد میزبان بن گیا، اور آپ ہمارے مہمان ہوئے اس پروگرام میں. کیسا لگا آپ کو؟ بہت اچھا لگا. اور اچھا میں آپ کو بتاؤں، میرا تو یہ پہلا تجربہ ہے. یعنی میں تو ان چیزوں سے ویسے بھی اوائڈ کرتا رہتا ہوں، لیکن آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا. سر، میں نے یہ اس لیے کیا، آپ کا ایک یہ یادگار انٹرویو ہوگا. آپ زندہ دلانے لاہور میں یہاں زندہ ہیں، پائندہ ہیں، اور رہیں گے. اللہ آپ کو سلامت رکھے. میں کوشش کرتا ہوں کہ وہ ہمارے لیجنڈ، وہ لوگ جنہوں نے کام کیا، ان کے کام کو ان کے نام کے ساتھ، ان کی شخصیت کے ساتھ محفوظ کر دیا جائے. تو یہ ایک اچھی کاوش ہے، یا میں پورا نہیں اترا اس معیار پر. کوشش میں نے کی ہے کہ ایک اچھا انٹرویو آپ کا آپ ہو جائے. کو میں یہ بالکل اپنے دل کی بات بتاؤں جی کہ آپ نے ایک بہت اچھی روایت کی طرح ڈالی ہے، اور آپ اس میں بالکل کامیاب ہیں. بہت اچھا لگا. ظاہر ہے میری تو زندگی انہی چیزوں میں گزرتی ہے، جی اور مجھے انتہائی اچھا لگا. اللہ پاک آپ کو مزید کامیاب و کامران کرے، اور میری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں. وسیب کے دوست مجھے جہاں مل جائیں تو میری تو زندگی بڑھ جاتی ہے، سچی بات ہے. تو جب آپ ملتان جائیں گے تو ظاہر ہے ملتان کی خوشبو تو آپ سے مجھے یہاں بھی آ رہی ہے، تو وہاں یہ بھی ملتان کو میرا سلام کہیے. ملتان میرے دل سے کبھی نہیں جائے گا. وہ آپ مٹی کیا ایسی ہے. پیغام دینا چاہ رہے ہیں نئی نسل کو، اور ادبی حوالے سے، علمی حوالے سے، سماجی حوالے سے کیا ایسا ہونا چاہیے کہ ہمارے جو نوجوان ہیں اس راہ پر چلیں؟ میرا پیغام تو میں تو ہمیشہ کہتا ہوں کہ وہی محبت ہمارا پیغام ہے. ادب، جی وہ جو کہتے ہیں کہ ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں. سب سے خاموش ہے پہلے دل تو بھری محفل میں ہاں، چلانا نہیں اچھا، ادب ادب پہلا پہلا کرینہ کرینہ ہے ہے محبت کے کریں. کرینوں میں. باادب ہو جائیں، با نصیب ہو جائیں گے. یہی میرا پیغام ہے. بہت خوبصورت پیغام ہے آپ کا کہ با ادب با نصیب بے ادب
بے نصیب سلامت رہیں. اچھا لگا, ملاقات ہوئی, خوشی ہوئی. ناظرین, لاہور میں تھے, لاہور میں ہیں, اور ملتان کی طرف عازم سفر ہوں گے, جو کہ ہمارا دیس ہے, مجوکا صاحب کا دیس ہے. تو ہم دوبارہ بھی کسی اور اسی طرح کی محبت کرنے والی شخصیت کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم. آپ کا شکریہ. ایک شعر کے ساتھ. جی. نظر پر بار ہو جاتے ہیں منظر, نظر پر بار ہو جاتے ہیں منظر, جہاں رہیو وہاں اکثر نہ رہیو. کیا بہت بات. شکریہ. خوش رہیں. ویڈیو کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور شیئر کریں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.